अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द वॉइस ऑफ हीरोज़। आज वॉइस ऑफ हीरो में जिस हीरो की आवाज़ बनी है वो है एक पंजाबी शायर, एक पंजाबी हीरो बाबा बुल्ले शाह, जिसका असल नाम अब्दुल्ला शाह था, जो 1680 में पंजाब के एक छोटे से गांव ऊच कलानिया में पैदा हुई, जो कसूर के करीब वाक़या है। आपका ताल्लुक़ एक इल्मी सैयद ख़ानदान से था। आपके वालिद शाह मोहम्मद दरवेश एक मकामी मस्जिद के इमाम थे, जिन्होंने बाबा बुल्ले शाह को इब्तदाई तालीम दी। ये वो दौर था जब हिंदुस्तान में मजहबी और समाजी तकसीम बहुत ज़्यादा थी और माशरती नाइंसाफ़ियाँ आम थी। बाबा बुल्ले शाह की इब्तदाई ज़िंदगी रवायती तालीमात और मजहबी माहौल में गुजरी, लेकिन उन्होंने जल्द ही रस्मी मज़हब से हट कर तसव्वुफ़ की तरफ रुजू किया। सूफिया फ़लसफ़ा जो बातिन की पाकीज़गी और खुदा से कुर्बत पर जोर देता है, बुल्ले शाह के दिल को बहुत भाया। इसी तलाश में उन्होंने शाह अनायत कादरी को पाया और उसको अपना मुर्शद तस्लीम किया। शाह अनायत एक सादा हक परस्त सूफ़ी थे, जिन्होंने मजहबी तासबात और माशरती ऊंच नीच, अमीर गरीबी सब की मुखालफत की। शाह अनायत से मुलाकात बाबा बुल्ले शाह की ज़िंदगी का सबसे अहम मोड़ साबित हुई और उसके बाद उनकी शायरी और फ़लसफ़े में तसव्वुफ़ का रंग मज़ीद गहरा होता है। बाबा बुल्ले शाह ने रवायती मजहबी रस्मात की बजाय रूहानियत और बातिन की अहमियत पर जोर दिया। उनकी शायरी ने इंसान को मोहब्बत और इंसानियत के मुश्तरका दामे में बांध दिया। मशहूर है कि बाबा बुल्ले शाह के जो वालिद थे वो इमाम मस्जिद थे और इसके बाद इसका एक जो भाई था वो भी इमाम मस्जिद बना। तो लोगों ने, अहले महल्ला ने आके बुल्ले शाह की वालदा से शिकायत की कि जो बुल्ले साहब के वालिद थे और उसके अब भाई भी इमाम मस्जिद हैं, तो बुल्ले शाह को भी हदायत दें कि वो मस्जिद में जाकर नमाज़ पढ़ें। तो माँ ने बुल्ले को एक दिन बुलाया और हदायत की कि लोग आकर इस तरह हमें ताने देते हैं, तो आप भी मस्जिद में जाकर नमाज़ पढ़ें। तो बुल्ले ने माँ का कहना था तो इसको रद्द नहीं किया और मस्जिद में चला गया। मस्जिद में जब नमाज ख़त्म हुई, नमाज पढ़ के आया, तो उसकी वालदा ने पूछा कि बुल्ले आज मस्जिद में आपकी नमाज कैसी रही? तो बुल्ले ने कहा कि माँ मस्जिद विच मैं नमाज की पढ़नी सी, अज इमाम मस्जिद नमाज पढ़ाते हुए ते बकरियां बकरे ते कौ ते वच्छे वेचदा रहा। ते ये सुन के माँ चुप कर गई। ते जिस तरह ही उहदा बड़ा भाई जिहड़ा इमाम मस्जिद सी वो घर वापस आया ते उन्हें उन्होंने पूछा कि अज तुसी नमाज किस तरह पढ़ाई है? तो उन्हें दसिया कि अज नमाज की पढ़ानी सी, अज सारी नमाज के अंदर मैं कट्टियां ते वच्छियां ते बकरियां वेचदा रहा। तो ये गल सुन के माँ नूं यकीन हो गया कि बुल्ला रूहानियत दी ते दरवेशी दे एक आला दर्जे दे पहुँच गया। इत्थे बुल्ले ने वो तारीखी अल्फाज कहे, लोकी मत्ती दिंदे बुल्लिया अब बह जा विच मसीती। ते बुल्ले आख्या विच मसीतां दे की हुंदा जदों दिलों नमाज न नीती, विच मसीतां दे की हुंदा जदों दिलों नमाज न नीती। ते बाहरों पाक किते की होवे जदों अंदरों रही पलीती। ते बिना कामल मुर्शद बुलिया एवें गई इबादत कीती। बाबा बुल्ले शाह की शायरी में हकीकत की तलाश, इंसानियत की खुदशनासी और खुदा के साथ कुर्बत के मौज़ूआत नुमायाँ थे। वो समाजी नाइंसाफ़ियों, मजहबी तआसुबात और फ़िरका वरीयत के सख्त मुखालफत थे। उनके अशआर में भी खुदा की तलाश और रूहानियत और मोहब्बत का पैगाम झलकता है। एक और मशहूर वाक़या है कि बुल्ला अपने घर की छत पर टहल रहा था, चहलकदमी कर रहा था और उनके हाथ में तस्बीह थी कि उसने एक ग्वालन को देखा कि उसने सर के ऊपर अपने दूध का मटका रखा हुआ है और वो एक तरफ को जा रही है। थोड़ी दूर जाके उसने देखा कि वो एक दीवार थी, तो उसने आवाज़ दी और दीवार की दूसरी तरफ उसका माशूक खड़ा था। तो उसको बड़ी हैरानगी हुई कि आखिर जो दूध वाली है उसने अपनी माशूक को कैसे पहचान लिया। तो
تو جب اس نے کہا تو کہ عشق اور مشوق کو بچانے کے لیے تصور کی نہیں دل کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد اس کو بڑی پیاس لگی ہوئی تھی، تو اس نے دودھ والی سے کہا کہ مجھے دودھ پلاؤ۔ تو اس گوالن نے کہا کہ آپ کو میں کتنا دودھ دوں، آپ کتنا دودھ پیو گے؟ تو اس نے بڑے تاریخی الفاظ کہے، تین نالے یاریاں تین نالے مین مین کے۔ بلے شاہ جو ساری گفتگو کو سن رہا تھا، اس پر اس بات کا بڑا گہرا اثر ہوا۔ پہلے تو اس نے اس بات کو چھوڑنا چاہا، لیکن پھر جب اس کو اس کے مفہوم پیدا ہوئے تو اس نے تسبیح پھینک دی اور اپنے رب کا ذکر صبح شام شروع کر دیا اور اس کے ذکر کے لیے اپنا گھر بار چھوڑ دیا۔ یہ ساری باتیں اس چیز کی عکاسی کرتی ہیں کہ وہ بلا خود شناس تھا اور خدا شناسی کے سفر پر تھا۔ یہ سفر انسان کی ذات اور مقصد کے بارے میں گہرے سوالات کو جنم دیتا ہے، جو کہ ہر انسان کی زندگی کا بنیادی سوال ہے۔ بلے شاہ نے اپنی شاعری میں روزمرہ کی زبان پنجابی اور فارسی کا استعمال کیا تاکہ ان کا پیغام عام لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے۔ ان کی شاعری میں سادگی کے ساتھ ساتھ گہرائی بھی ہے، جو عام لوگوں کے دلوں میں اترتی ہے اور آج تک بے حد مقبول۔ ان کے شعر میں خدا کی محبت، خدا کی تلاش، اس کی روحانیت اور اس کی محبت کا پیغام جھلکتا ہے۔ ان کا مشہور شعر ہے، بلیا کی جانے میں کون، بلیا کی جانا میں کون، بلیا کی جانا میں کون، نہ میں مومن وچ مسیتاں، نہ میں مومن نہ میں مومن وچ مسیتاں، نہ میں مومن وچ مسیتاں، نہ میں وچ کفر دیاں ریتاں، نہ میں پاگاں وچ پلیتاں، نہ میں موسیٰ نہ فرعون، بلیا کی جانے میں کون، بلیا کی جانے میں کون۔ آپ کی شاعری اس بات کی عکاسی ہے کہ یہ شعر انسان کی ذات اور مقصد کے بارے میں گہرے سوالات کو جنم دیتا ہے، جو کہ ہر انسان کی زندگی کا بنیادی مقصد ہے۔ بلے شاہ نے اپنی شاعری میں روزمرہ کی زبان پنجابی اور فارسی کا استعمال کیا تاکہ ان کا پیغام عام لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے اور عام لوگوں کے دلوں میں یہ اترتی جائے اور آج تک مقبول ہے۔ بلے شاہ نے اپنے دور کے مذہبی علماء اور صوفیہ سے مختلف نظریات پہ جو بعض اوقات ان کے لیے تنقید کا باعث بھی بنے۔ انہوں نے مذہبی تفرقے، ذات پات کے نظام اور معاشرتی ناانصافیوں کو اپنی شاعری کے ذریعے سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ بلے شاہ کا خیال تھا کہ خدا کی محبت اور معرفت حاصل کرنے کے لیے کسی خاص مذہب، فرقے یا رسوم کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ سچے دل اور نیت سے خدا کی قربت حاصل کی جا سکتی ہے۔ بلے شاہ نے اس بات پر زور دیا کہ مذہب اور روحانیت کا مقصد لوگوں کو تقسیم کرنے کی بجائے ایک دوسرے کے قریب لانا ہے، ایک دوسرے کے قریب لانا چاہیے۔ وہ مذہبی رسومات اور خارجی عبادات کی بجائے دل کی صفائی اور محبت کو اہمیت دیتے تھے۔ ان کا یہ پیغام خاص طور پر اس وقت کی تقسیم شدہ سماج میں لوگوں کے لیے بہت اہم تھا۔ آج بھی ان کی تعلیمات دنیا بھر میں لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے۔ بلے شاہ اور ان کے مرشد شاہ عنایت حسین قادری کی محبت ایک الگ موضوع ہے۔ شاہ عنایت سے گہری عقیدت میں بابا بلے شاہ کو بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ اس وقت کے مذہبی حلقوں میں یہ رواج نہیں تھا کہ ایک سید جو ایک بلند مرتبہ خاندان سے تعلق رکھتا ہو، ایک قادری مرشد کو اپنا روحانیت تسلیم کرے۔ لیکن بلے شاہ نے ان روایات کو نظر انداز کیا اور اپنے مرشد کی محبت اور عقیدت میں سرشار ہو گئے اور تاریخی الفاظ کہے، او بلیا جے تینوں کوئی سید آکھے تو انہوں دوزخ ملی سزائیں، او بلیا تینوں جو سید آکھے تو انہوں دوزخ ملی سزائیں، تو جے بلے نو کوئی رائیں آکھے تو وہ جنت پینگا پائیں۔ بابا بلے شاہ کا وصال 1757 میں ہوا اور انہیں قصور میں دفن کیا گیا۔ یہاں ان کا مزار آج بھی ایک عظیم روحانی مرکز ہے۔ ہزاروں عقیدت مند ہر سال ان کے مزار پر حاضری دیتے ہیں اور ان کی شاعری اور تعلیمات سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ بابا بلے شاہ کا
بابا بلے شاہ کا پیغام آج بھی اتنا ہی اہم ہے جتنا کہ ان کے دور میں تھا۔ ان کی تعلیمات محبت، برداشت اور انسانیت کے فروغ پر مبنی ہے۔ وہ انسانوں کو تقسیم کرنے والے تمام فرقوں اور نفرتوں کو ختم کر کے ایک دوسرے کے قریب لانے کی بات کرتے ہیں۔ ان کی شاعری آج بھی لوگوں کے دلوں میں ایک خاص مقام رکھتی ہے اور ان کا فلسفہ صدیوں بعد بھی زندہ ہے۔ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں۔ اس طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔